بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین. اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ یسار نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں. اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. جنس ہے لڑکا، یعنی اس نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں کیا جاتا ہے. مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے. یہ نام اردو میں چار جبکہ انگلش میں پانچ حروف پر مشتمل ہے. یسار نام کا ممکنہ طور پر زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سر فہرست ہے ترکی، نمبر دو پر ہے یو اے ای اور نمبر تین پر ہے بنگلہ دیش. یسار کے مختصر انگلش میننگ ہے ایزی، لگژری. یہ نام قرآن پاک میں براہ راست موجود نہیں ہے، البتہ مناسب معنی ہونے کی وجہ سے یہ نام مسلمانوں میں عام استعمال کیا جاتا ہے اور اس کی اردو معنی ہے آسانی، عیش و آرام اور بائیں ہاتھ. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم سے مشورہ ضرور کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.